سورۃ الطارق، بسم اللہ الرحمن الرحیم. والسماء والطارق، قسم ہے آسمان کی اور رات کے وقت اندھیرے میں آنے والے کی، اندھیرے میں آنے والے ستارے. وما ادراک ما الطارق، تم جانتے ہو کیا ہے وہ طارق؟ النجم الثاقب، وہ ستارہ، چمکدار ستارہ. ان کل نفس لما علیہ حافظ، جان لو کہ کوئی جان نہیں ہے کہ جس پر کوئی نہ کوئی نگہبان موجود نہ ہو. ان علیہم لحافظین کراما کاتبین یعلمون ما تفعلون. پھر یرسل علیکم حفظہ، اللہ تعالیٰ نے ایک ایک انسان کے لیے کتنے فرشتے معمور کیے ہوئے، اس کی حفاظت کرنے والے فرشتے اور اس کے اعمال کو لکھنے والے فرشتے. ان کل نفس لما علیہا حافظ، یقین ہر جان پر ایک نگہبان موجود ہے. فلینظر الانسان مما خلق، انسان کو سوچنا چاہیے کس چیز سے پیدا کیا گیا. خلق من ماء دافق، پیدا کیا اس پانی سے جو اچھلتا ہوا نکلتا ہے. یخرج من بین الصلب والترائب، اور نکلتا ہے انسان کی پیٹھ اور اس کی پسلیوں کے مابین سے. یہ جو ٹیسٹیکلز ہیں کہ جس سے اسپرمیٹک فلوئڈ بنتا ہے، یہ اصل میں وہاں پر بیک کے ساتھ، ہڈی کے ساتھ جو ہے وہاں اس کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے ایمبریو کے اندر، پھر یہ نیچے اتر جاتا ہے. لیکن یہ کہ اصل جگہ وہی ہے، اس کی بلڈ سپلائی بھی وہیں سے ہے، تو ریڑھ کی ہڈی اور پسلیوں کے مابین. انہ علی رجعہ لقادر، اور یقیناً جس نے بنایا ہے وہ اس کو واپس دوبارہ رجوع کرنے پر، دوبارہ بنانے پر بھی قادر ہے، دوبارہ بنا سکتا ہے. یوم تبل السرائر، بلکہ یہاں اس کا مطلب ہوگا کہ علی رجعہ لقادر، اس کو واپس لا سکتا ہے، یعنی لا کے اس نے بنایا تھا اپنے پاس واپس بھی لے آئے گا. یوم تبل السرائر، جس دن کے تمام کھلی ہوئی چیزیں جانچی جائیں، جو چھپی ہوئی چیزیں سرائر، تو یہ جانچی جائیں گی، نکال لیے جائیں گے بھید سارے. فما له من قوة ولا ناصر، تو نہیں ہوگی کسی بھی انسان کے لیے نہ کوئی طاقت نہ کوئی مددگار. والسماء ذات الرجع، قسم ہے اس آسمان کی، یا گواہ ہے یہ آسمان جو بارش بھیجتا ہے ٹھہر ٹھہر کر وقفے وقفے سے. والارض ذات الصدر، اور گواہ ہے یہ زمین کہ جو پھوٹ نکلنے والی ہے، بارش آتی ہے زمین پھوٹتی ہے، اس کے مسام کھلتے ہیں اور اس میں سے پھر پودے نکلتے ہیں. انہ لقول فصل، یہ قرآن قول فصل ہے، قول فیصل ہے. وما ہوا بالہزل، یہ کوئی لغو شے نہیں ہے. انہم یکیدون کیدا، دیکھیں یہ مضمون ہم پڑھ چکے اس سے پہلے سورہ بنی اسرائیل میں. وبالحق انزلناہ وبالحق نزل، اس قرآن کو ہم نے حق کے ساتھ اتارا ہے اور یہ حق کے ساتھ اترا ہے. وہی بات یہاں ہے، انہ لقول فصل، یہ فیصلہ کن کلام بن کر آئی ہے کتاب. وما ہوا بالہزل، یہ ایسی کوئی مذاق ہنسی کی بات، کوئی لغو بات نہیں ہے. انہم یکیدون کیدا واکید و کیدا، اے نبی یہ لوگ اپنی سی چالیں چل رہے ہیں اور میں بھی اپنی چال چل رہا ہوں. فمہل الکافرین، تو اے نبی ان کافروں کو ذرا مہلت دیجئے، جلدی نہ کیجئے. امہل ہم رویدا، ذرا ڈھیل دیجئے، تھوڑی دیر ابھی انتظار کیجئے. فصبر لحکم ربک، یعنی ولا تعجل علیہم، جو بعد میں آیا تھا، ان کے لیے جلدی جو ہے فیصلے کا کہ آپ خواہش نہ اپنے دل میں آنے دیں. اور آپ کے مساقت سے یہ گویا کہ مسلمانوں سے بھی کہا جا رہا ہے کہ ابھی ہم نے ابھی رسی ان کی ڈھیلی کرنی ہے، انہیں ہم نے آزمانا ہے، انہیں مہلت دینی ہے کہ شاید کہ یہ سنبھل جائیں، شاید کہ واپس آ جائیں. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.